ایلوویرا جیل کا لوں گی. آپ کے پاس اگر فریش پلانٹ کا ایلوویرا جیل ہو تو وہ بہت زبردست چیز ہے. اب نیکسٹ انگریڈینٹ ہمارا ہے روز واٹر یعنی گلاب کا رس, لیکن یہ آپشنل ہے. اگر آپ ڈسٹنگ کا استعمال کریں تو وہ زیادہ فائدہ مند ہوگا, لیکن دونوں میں سے جو آپ کو سوٹ کرے آپ وہ استعمال کریں. میں یہاں پہ ڈسٹنگ کا استعمال کروں گی, سردیوں میں یہ بہت اچھی چیز ہے تاکہ ہماری اسکن ڈرائی بھی نہیں ہو. یہاں پہ آپ نے آدھا چمچ اس میں گلیسرین کا ایڈ کرنا ہے. نیکسٹ ہم نے اس میں ملانا ہے شہد, آدھا ہی چمچ آپ نے اس میں شہد کا ملا دینا ہے. سبھی جانتے ہیں کہ موئسچرائزنگ کے لیے شہد سے اچھی چیز کوئی بھی نہیں ہے. اب اس میں ہم ایک چٹکی ملائیں گے ہلدی کی. جب تک میں اس میں ایک چٹکی ہلدی کی ملاتی ہوں بتاتی جاؤں کہ اتنی سی ہلدی سے آپ کی اسکن یلو نہیں ہوگی. اگر ان کے تھوڑا سا آپ کو پیلا پن محسوس ہو تو آپ دودھ کاٹن کو دودھ میں بھی دھو کے اپنے چہرے پر یا اسکن پہ مل لے وہ نکل جائے گا. اس کے بعد اس میں ایک چمچ آپ نے لیمو کا رس ملانا ہے, اور یہ ہمارے تمام انگریڈینٹس گھر کے اندر موجود ہوتے ہیں. ان تمام کو اچھی طرح سے مکس کریں گے. جب تک میں مکس کروں گی آپ تمام فرینڈ سے ریکویسٹ کروں گی کہ جو پہلی دفعہ چینل پہ آئے یا میری پہلی ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں. سبسکرائب کا بٹن دیکھیے, اگر وہ سرخ کلر کا ہے تو آپ اس کو کلک کر دیجیے, اور ساتھ میں بیل کو بھی کلک کریے گا. اور اگر وہ سرخ نہیں ہے دیٹس مین کہ آپ پہلے سے سبسکرائب کر چکے ہیں, تو اس کا بہت بہت شکریہ. آپ نے اس کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے تاکہ یہ ایک جل کی شکل میں آ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اگر یہ آپ کو بہت زیادہ پتلا لگے تو آپ اس میں ایک چمچ ایلوویرا جیل اور بھی ملا سکتے ہیں, لیکن اس کی کنسسٹینسی بالکل ایسی ہی ہو تو زیادہ فائدے مند ہے. اب ساتھ میں آپ کو جب تک یہ مکس ہو رہی ہے آپ کو اس کے فوائد بتاتے ہیں کہ اگر آپ کے چہرے پر رنکلز ہیں اس کو بھی ختم کرے گی, آنکھوں کے گرد ہلکے ہیں اس کو بھی ختم کرے گی, اور ڈارک اسپاٹس ہیں جن کے چہرے پر یہ اس کو بھی ریموو کرے گی. آپ بتاتے ہیں کہ اس کو استعمال کس طریقے سے کرنا ہے, اور ساتھ میں یہ کہ آپ اس کو فریج کے اندر 10 دن تک سٹور کر سکتے ہیں, اور فریج سے باہر آپ اسے روم ٹیمپریچر پر 5 سے 7 دن رکھ سکتے ہیں. آپ نے اس طریقے سے اس کو چہرے پر اپلائی کرنا ہے. برش کی مدد سے کریں یا کاٹن کی مدد سے کریں یا ہاتھ کی مدد سے کریں. اس کو لگا کے آپ نے 15 منٹ کے لیے چھوڑ دینا ہے. اگر آپ لگا کے چھوڑنا نہیں چاہتے تو آپ 5 منٹ مسلسل مساج کر لیجیے. یہ دو آپشن ہے. اگر آپ کو زیادہ سردی لگتی ہے آپ اس کو مسلسل نہیں رکھ سکتے 15 منٹ چہرے کے اوپر, تو 5 منٹ اچھے طریقے سے اپنے ہاتھوں پہ پاؤں پہ چہرے پہ گردن پہ جہاں بھی اس کو اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس کو لگا کے اس کے بعد نیم گرم پانی کے ساتھ واش کر دیجیے, کیونکہ ٹھنڈا پانی استعمال نہیں ہوتا, اور نہ ہی ٹھنڈا پانی استعمال کرے گا. اس سے آپ کی اسکن جو ہے وہ ڈرائی ڈل یا بلیک ہیڈ یا اس پر بلیک اسپاٹس ہیں براؤن اسپاٹس ہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ تقریباً 5 سے 7 دن میں آپ واضح طور پہ محسوس کریں گے, وہ ریموو ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ کی اسکن بالکل گلوئنگ اور شائنگ. اس کو بوائز بھی استعمال کر سکتے ہیں, اور 16-17 سال جن کی ایج ہے وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. ویڈیو ہماری ہو چکی ہے ختم. آپ اس کو بنا کے اسٹور کر لیجیے, اور 7 دن تک استعمال کر کے میرے ساتھ ریزلٹس کو شیئر کریے گا. آج کے لیسن میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ درخت جتنا اونچا ہوگا اس کا سایہ اتنا ہی چھوٹا ہوگا, اس لیے اونچا بننے کی بجائے کوشش کریے کہ بڑا بنیے. امید کرتی ہوں اس چھوٹے سے لیسن سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا, اور آپ کے مزید دعاؤں کی اور سپورٹ کی مجھے ضرورت ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ میری والدہ کے لیے بھی دعا کریں گے, میرے لیے, ہماری فیملی کے لیے, اپنے والدین صحت اور خوبصورتی کا بھی خیال رکھیے گا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ